तुम मोहब्बत खरीद लाए हो, घर में पहले अजाब थोड़े थे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू रज़िया सुल्ताना यूट्यूब चैनल। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नावल माला। होपफुली आपको ये नावल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। मेरे चैनल के साथ कनेक्टेड रहने का बेहद शुक्रिया। जल्दी से मेरे नए व्यूअर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नावल अच्छा लग रहा हो, तहरीर अच्छी लग रही हो तो अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करें ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। माला नोवेल एपिसोड 21 पार्ट 6। वो एक आम सी सुबह थी। हर शय रूटीन के मुताबिक हो रही थी। अदालत का एक कॉरिडोर था जिसके बाहर बेंचेस पर बहुत से लोग अपनी अपनी बारियों के इंतजार में खामोशी से बैठे थे। वो कॉरिडोर सर्द था, खामोश था। हर 2-3 लोगों के साथ एक गाउन में मलबूस वकील बैठा था। 7 कमरों के बंद दरवाजे थे जिनके अंदर से उर्दली बारी बारी सबको बुलाता था। ऐसे ही एक दरवाजे के बाहर दोनों दीवारों के साथ लगे बेंचेस पर आमने सामने वो बैठे थे। सुजैन सफ़ेद कैप कोट और स्याह मडी ड्रेस पहने टांग पर टांग जमाए सामने वाले बेंच को देख रही थी जहां माहिर फरीद अपने भाई के साथ बैठा था। माहिर उसे ही देख रहा था, अलबत्ता बीरबल सर झुकाए हुए था। वो घुंघराले बालों की कस के पोनी बनाए जेल से उन्हें समेटे ग्रे सूट में मलबूस था। गाहे बगाहे वो दाएं बाएं देखता। मेरी तरफ देखो बीरबल, सूजी ने शायद चौथी दफा दबी दबी गराहट के साथ कहा था। उसकी आंखों में सुर्ख सी नमी थी। अब की दफा बीरबल ने आंखें उठा के उसे देखा। वो उसके सामने बैठी थी, हमेशा की तरह खूबसूरत, तैयार, अलबत्ता गुस्से में। बीरबल ने कुछ कहने के लिए होंठ खोले। उसके कंधे के करीब खड़े वकील ने उसके कंधे पर हाथ रखा। अदालत का एहतराम करें, यहाँ शोर करना मना है। सूजी ने खा जाने वाली नज़रों से उसे देखा, फिर माहिर को। माहिर उन्हीं नज़रों से उसे मुसलसल देखे जा रहा था, टांग पर टांग जमाए अपने भाई के साथ। उसका हाथ बीरबल के घुटने के करीब था। जैसे अभी बीरबल उठा तो वो उसे घुटने पर दबाव देकर वापस बैठा देगा। सुजैन ने लब भींच लिए। मामूल की कार्रवाई मामूल के मुताबिक हो गई। मियाँ भी राजी था और बीवी भी। सो काजी को एतराज ना था। इस खामोश सर्द कमरे में चंद कागजात दस्तखत हुए। स्याही की महक, मोहर के लगने की ठप ठप, चंद सरगोशियां और जज का आखिरी ऐलान। फिर कागजात लफाफों में डाले गए और इस दौरान सूजी ने कई दफ़ा उन्हें खामोश गिला अमेज नज़रों से उसे बीरबल को देखा। वो अभी तक उसे नहीं देख रहा था। अगर कभी निगाह मिल जाती तो उसकी आंखों में नमी उतरने लगती जिसे वो थूक निगल के अंदर उतार लेता। वकील ने लफाफा सुजैन की तरफ बढ़ाया तो उसने नोचने वाले अंदाज से उसे खींचा और एक अफसोस भरी नज़र बीरबल पर डाल के पलटी। हील्स से ठक ठक चलती वो अपने वकील के हमरा बाहर निकल गई। क्या मुझे उससे मिलना चाहिए था? उसकी बात सुननी चाहिए थी? वकील आगे बढ़ चुके थे जब बीरबल ने माहिर के साथ राहदारी में वापस बाहर आते हुए कहा था। वो दूर उसको जाते हुए देख रहा था। उसका फायदा नहीं था। बीरबल ने रुक के माहिर की तरफ चेहरा मोड़ा। क्यों क्यों तुमने मुझे उससे नहीं मिलने दिया? क्यों तुमने मुझे उससे बात नहीं करने दी? मैं उसको बहुत कुछ सुनाना चाहता था, उसको लान तान करना चाहता था, बुरा भला कहना चाहता था। शायद मुझे उससे कोई क्लोजर मिल जाता। मैं उसका सारा धोखा, उसका झूठ उसके चेहरे पर लाना चाहता था। उसकी आवाज़ हल्की सी बुलंद होने लगी और आंखों में सुर्ख नमी वापस आ गई। उसने मेरा दिल तोड़ा है माहिर, उसने मुझे धोखा दिया है। मैंने उसको सब कुछ दिया लेकिन मैं उसके लिए काफ़ी नहीं था। वो बेहतर से बेहतर की तलाश में आगे बढ़ गई। तुमने क्यों मुझे उस पर गुस्सा नहीं करने दिया? तुमने क्यों मेरे अंदर उबलता लावा उस वक्त नहीं निकालने दिया? उसने माहिर की कोहनी पकड़ी, फिर उसे जैसे भींचा। तुमने क्यों मुझे उससे बात नहीं करने दी? क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि तुम उससे बात करो। वो दोनों राहदारी में आमने सामने खड़े थे। दाएं बाएं से स्याह गौन वाले लोग और परेशान शक्लों वाले अफराद आगे पीछे जा रहे थे। क्यों? तुम क्यों चाहते थे मैं उससे बात ना करूं? सुजैन की हील्स की ठक ठक अब दम तोड़ चुकी थी। माहिर ने यासिया से बीरबल को देखा और जब बोला तो उसकी आवाज़ बहुत धीमी थी।
کیونکہ اگر تم اس سے بات کرتے تو اسے معاف کر دیتے۔ بیربل فرید سناٹے میں رہ گیا، شل گنگ۔ تمہیں لگتا ہے میں اتنا کمزور انسان ہوں؟ ماہر کی کوہنی کو پکڑے ہاتھ ڈھیلا ہو کے نیچے گر گیا۔ مجھے لگتا نہیں ہے بیربل، مجھے معلوم ہے اس وقت اگر تم اس سے بات کرتے تو وہ ایک دفعہ پھر تمہیں اپنے شیشے میں اتار لیتی۔ تم میرے بارے میں یہ سوچ بھی کیسے سکتے ہو کہ میں اس کی بے وفائی جاننے کے بعد بھی اس کے ساتھ رہوں گا یا اس کو معاف کر دوں گا؟ بیربل کو جیسے یقین نہیں آ رہا تھا، اس کا بھائی اس کو اتنا بے غیرت سمجھتا تھا۔ تمہیں اس کی بے وفائی کا علم اس کے لیپ ٹاپ سے نہیں ہوا تھا بیربل؟ بے وفا عورتوں کے ریڈ فلیگز پہلے دن سے دکھائی دیتے رہتے ہیں۔ تم نے اس سے پہلے بھی بہت سے ایسے فلیگ دیکھے ہوں گے، لیکن ہر دفعہ تم نے ان کو نظر انداز کیا، ہر دفعہ تم نے اس کو معاف کیا۔ دائیں بائیں کسی سے تھوڑا سا فلرٹ، کسی کا کارڈ رکھ لینا، کسی کے ساتھ ڈنر پہ چلے جانا، بہت سی چیزیں تم نے دیکھی ہوں گی۔ جب وہ تمہیں ملی تھی تب بھی وہ کسی اور کے ساتھ تھی، کسی اور سے اس نے تمہارے لیے بے وفائی کی۔ تم ہمیشہ سے جانتے تھے کہ وہ بے وفا عورت ہے، لیکن تمہیں لگا تمہارے ساتھ وہ ایسا نہیں کرے گی، اور اس نے کیا۔ اسی لیے مجھے ڈر تھا کہ اگر تم اس سے ملے تو تم اس کو معاف کر دو گے، اور میں چاہتا تھا کہ تم اس دلدل سے ایک ہی دفعہ نکل آؤ۔ اس نے بیربل کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ بیربل نے غصے سے اپنا کندھا چھڑایا، افسوس اسے دیکھتے ہوئے سر دائیں بائیں ہلایا۔ سارے الفاظ ختم ہو گئے تھے، مٹھیاں بھینچ گئی تھی۔ ماہر کچھ اور بھی کہہ رہا تھا، لیکن وہ پلٹا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا آگے چلا گیا۔ سوزین جا چکی تھی۔ بیربل کی بیکری کے باہر کنسٹرکشن جاری کے سائن ابھی تک لگے ہوئے تھے، البتہ اس صبح وہاں کوئی ورکر دکھائی نہیں دیتا تھا۔ سورج ابھی ٹھنڈا تھا اور صبح سفید تھی۔ آس پاس چند ہی دکانوں کے شٹر کھلے تھے اور اکثریت ابھی بستروں میں تھی جب کشمالہ مبین بیکری کے دروازے کا لوک کھول رہی تھی۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے بدر کی انگلی تھام رکھی تھی جو ہڈی والی گرم جیکٹ میں ملبوس تھا۔ ہاتھوں پر دستانے جڑے تھے جو ماں نے زبردستی پہنائے تھے، اور وہ سر جھکائے اپنے جوتوں کو دیکھ رہا تھا۔ ڈبل لوک کھول کے اس نے دروازہ دھکیلا تو حسب معمول جامنی گھنٹی ٹرن سے بجی۔ جب تک وہ بدر کو لیے اندر آئی، دروازے بند کیے، بتیاں جلائی تو گھنٹی کی ٹرن ٹرن دھیرے دھیرے دم توڑتی گئی۔ درجہ حرارت سیٹ کر کے وہ زینہ چڑھ کے اوپر آئی، ایک کاؤچ پر بدر کو بٹھایا، اس کی کلرنگ بکس اس کے سامنے رکھی، کوٹ اتار کے صوفے پر رکھا۔ اس نے ڈھیلا ڈھالا سویٹر اور ٹراؤزر پہن رکھا تھا، آستین اونچے چڑھائے، سارے بال دونوں ہاتھوں میں سمیٹے اور کس کے اونچی پونی باندھنے لگی۔ ابھی پونی کا آخری بل تھا جب کھٹک کی آواز آئی۔ مالا ڈر کے پلٹی۔ ایک بند دروازے کے پیچھے کچھ کھٹکا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس کا سانس ساکت رہ گیا۔ گھبرا کے بدر کو دیکھا۔ کتنا کہا تھا اس کو ماہر نے کہ جب وہ بیکری جایا کرے تو اسے فیضی خانم کے پاس چھوڑ جایا کرے۔ پولیس کا بندہ، ماہر کا گارڈ، خود فیضی خانم اور حلال، اتنے سارے لوگ تو تھے اس کے پاس، لیکن اس کی اپنی انسیکیورٹی وہ بدر کو اپنی نظروں سے دور نہیں کرنا چاہتی تھی، اور اس بیکری میں جو بھرے بازار کے بیچ میں تھی، بدر کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا، یہ اس کا خیال تھا۔ کون ہے؟ اس نے پکارا تو حلق خشک ہو رہا تھا۔ پھر سے کچھ کھٹکا۔ اس کے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی۔ دائیں بائیں دیکھا، ایک پانی کی خالی شیشے کی بوتل رکھی تھی جو وہ کل چھوڑ کے گئی تھی۔ ابھی پینٹرز نہیں آئے تھے، ورنہ شاید وہ ایسے نہ گھبراتی۔ بوتل کو مٹھی میں تھاما تو اس کا شیشہ ٹھنڈا محسوس ہوا۔ قدم قدم چلتی وہ اس دروازے تک آئی اور پھر ایک دم اسے کھول کے دھکیلا۔ اگلے ہی لمحے اس کے منہ سے چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی، اف بیربل، تم! دوسرے ہاتھ سینے پر رکھے مالا نے بد وقت چند گہرے سانس لیے۔ جہاں اعصاب واپس ڈھیلے ہوئے وہاں ماتھے پہ بل پڑ گئے۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ دروازہ بیربل فرید کے آفس میں کھلتا تھا، اور اس وقت وہ فرش پر بیٹھا کاؤچ کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے تھا۔ ایک باکس سامنے رکھا تھا جس میں چند فریمز تھے، کچھ چیزیں، کف لنکس، ٹائی، مگ، وہ ہر شے اس میں سے نکال نکال کے باہر رکھ رہا تھا۔ شاید اسی کا کھٹکار ہوتا تھا۔ کوٹ پیچھے کہیں پھینک رکھا تھا۔ آستین اونچے چڑھے تھے اور گریبان کے بٹن کھلے تھے۔ پونی سے بال نکل نکل کے دائیں بائیں گر رہے تھے۔ اس نے مالا کے پکارنے پہ محض آنکھیں اٹھا کے دیکھا۔ تم اندر کیسے آئے؟ لوگ تو میں نے ابھی کھولا ہے۔ یہ میری بیکری تھی مالا،
اس میں داخلے کے 4 راستے میں نے بنا رکھے ہیں، وہ بیزاری سے بولا تھا۔ مالا نے تعجب سے دائیں بائیں دیکھا۔ کہاں سے؟ بیئر بول نے آبرو سے بالکونی میں کھلتے دروازے کی جانب اشارہ کیا۔ یہاں سے راستہ ہے، وہ میں نے دیکھا تھا، لیکن اس پہ پاس کوڈ لگا ہوا ہے، اور وہ پاس کوڈ صرف مجھے ہی معلوم ہے۔ ڈونٹ وری، اس کو میری سوا کوئی نہیں کھول سکتا۔ وہ مزید بیزار ہوا تھا۔ مالا نے بوتل ایک طرف رکھی۔ کانچ کے لکڑی سے ٹکرانے کا کھٹکار ہوا۔ وہ قدم قدم چلتی اس کے قریب آئی، پھر پلٹ کے دیکھا۔ بدر باہر صوفے پر بیٹھا کتاب میں رنگ بھر رہا تھا۔ بیئر بول کے سامنے فرش پر بیٹھی آلتی پالتی کیے اس کا جھکا سر غور سے دیکھا۔ کل تمہاری کورٹ ہیئرنگ تھی، ہو گئی؟ بیئر بول کے ہاتھ باکس میں سے چیزیں نکالتے ہوئے ٹھہر گئے، جھکے سر کو اس بات میں ہلایا۔ پچھتا رہے ہو؟ گھنگریالے بالوں والا سر دائیں بائیں ہلا۔ پچھتا نہیں رہا، جو کیا بالکل ٹھیک کیا۔ اس نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ وہ ایک ٹاکسک لڑکی تھی اور اس سے شادی کر کے میری زندگی مزید اجیرن ہو گئی تھی۔ مجھے اس پہ غصہ ہے، اور ماہر کو لگتا ہے کہ میں اس کو معاف کر دیتا۔ اس نے گلا امیز آنکھیں اٹھا کے مالا کو دیکھا، جیسے سمجھ نہ پا رہا ہو کہ اسے ماہر پہ زیادہ غصہ تھا یا سوزین پہ۔ اپنے بھائی کو تو تم چھوڑ ہی دو، وہ تو سرٹیفائیڈ رپورٹ ہے۔ بیئر بول کے چہرے پہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکراہٹ آ گئی۔ پھر دوسرا دکھ یاد آیا۔ مگر مالک بھی یہی سمجھتا ہے کہ مجھے سوزی سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی، ورنہ وہ پھر سے مجھے شیشے میں اتار لیتی۔ اور مالک کون ہے؟ اب کی دفعہ بیئر بول کھل کے مسکرا دیا۔ اس سے بھی بڑا رپورٹ۔ مالا نے گہری سانس لی، باکس کو نرمی سے ایک طرف دھکیلا، ایسے کہ وہ ان دونوں کے درمیان میں سے ہٹ گیا۔ بیئر بول، میری طرف دیکھو، میں تمہاری دوست بھی ہوں نا؟ بیئر بول کی شکوہ کناں نظریں اس کی طرف اٹھی۔ ایک زمانے میں تم میری دوست تھی، اب صرف ایسٹ انڈیا کمپنی ہو۔ نگاہیں گھما کے بیکری کے در و دیوار کو دیکھا۔ وہ تو اس رپورٹ کا قصور ہے، میں تو تمہاری دوست ہوں نا؟ بیئر بول نے دھیرے سے سر ہلایا۔ وہ دونوں آمنے سامنے فرش پر بیٹھے تھے، اور جب ان کے درمیان خاموشی چھا جاتی تو باہر سے بدر کی پینسل کے کاغذ پہ رگڑنے کی آواز سنائی دینے لگتی۔ تمہاری دوست ہونے کے علاوہ میں ایک ڈائیورسڈ عورت بھی ہوں۔ مجھے پتا ہے کہ طلاق کیا ہوتی ہے، اس کا ٹروما کیا ہوتا ہے، اور اس سے خود کو نکالنا کتنا ضروری ہوتا ہے۔ مگر وہ کیسے سمجھ سکتا ہے کہ میں اس کو معاف کر دوں گا؟ وہ شاید اس کی بات نہیں سن رہا تھا۔ میں اس سے نفرت کرنے لگ گیا ہوں، اور میں ہرٹ بھی ہوں کہ وہ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے۔ اوپر سے ماہر، میری بات سنو۔ اس نے نرمی مگر اونچی آواز میں اس کو متوجہ کیا۔ اگر میں تم سے سچ نہیں بولوں گی تو پھر میں تمہاری صحیح والی دوست نہیں ہوں گی بھی۔ تم یہ چاہتے ہو کہ میں تم سے ہمدردی کروں، تم اپنے تمام دوستوں سے یہی توقع کرتے ہو۔ وہ تمہارے پاس آئیں، وہ تمہیں بتائیں کہ تمہارے ساتھ کتنا برا ہوا ہے، وہ تمہیں تمہارے غم سے نکلنے میں مدد دیں، لیکن یہ سچ نہیں ہے۔ بیئر بول نے چونک کے اسے دیکھا۔ تمہارے ساتھ جو ہوا وہ غلط تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ طلاق ایک بہت بڑا ٹراما ہوتا ہے۔ ماہر کے لیے تم سے دستخط کروانا، تمہیں کورٹ میں لے کر جانا اور ہر چیز بظاہر فکس کر دینا بہت آسان تھا، لیکن ماہر کبھی ڈائیورس سے نہیں گزرا۔ اس کو نہیں پتا کہ یہ انسان کو کیسے توڑ کے رکھ دیتی ہے، چاہے اس کا ساتھی کتنا ہی ٹاکسک کیوں نہ ہو، چاہے طلاق انسان کو کسی قید سے آزاد کیوں نہ کر دے، وہ کتنا ہی بڑا ریلیف کیوں نہ ہو۔ طلاق انسان کو ایسا ٹراما دیتی ہے جس کو بھرنے میں ایک لمبا عرصہ لگتا ہے۔ بیئر بول نے گھٹنے سینے سے لگا لیے، ان کے گرد بازو لپیٹے اور تھوڑی ان پر رکھ کے آزردگی سے اسے دیکھے گیا۔ کیا سوزی کا دیا زخم کبھی بھر سکے گا؟ سوزی کا دیا زخم بہت جلد بھر جائے گا بیئر بول، لیکن کیا بیئر بول کا دیا زخم بھر سکے گا؟ بیئر بول کے آبرو تعجب سے اکٹھے ہوئے۔ سامنے بیٹھی پونی باندھے شفاف چہرے والی لڑکی کہہ رہی تھی، میں تم سے سچ بولوں گی، اور سچ یہ ہے کہ سوزی نے تمہیں زخم نہیں دیا، بیئر بول نے بیئر بول کو زخم دیا ہے۔ بیئر بول کے لب ناپسندیدگی میں بھینچے، البتہ وہ خاموشی سے سنتا رہا۔ بہت سے لوگ طلاق یا دھوکہ ملنے پہ یہی کہتے ہیں کہ دوسرے شخص نے ہمارے ساتھ یہ کیا، دوسرا شخص ٹاکسک ہے، برا ہے، ویلن ہے۔ لیکن بیئر بول، سوال یہ ہے کہ اس شخص کو منتخب کس نے کیا تھا؟ اس شخص کی طرف اٹریکٹ کون ہوا تھا؟ اس نے خود کو ایسا بنا رکھا تھا کہ مجھے لگا وہ ایک بہت اچھی لڑکی ہے۔ نہیں، اس نے خود کو ان چیزوں سے آراستہ کر رکھا تھا جو تمہاری کمزوری ہیں۔
क्योंकि वो चीज़ें तुम्हारे अपने अंदर भी मौजूद हैं। तुम्हें वो चीज़ें पसंद आती हैं, ब्रांड्स, अमारत, खूबसूरती, दिखावे वाली चीज़ें, ये सब सती चीज़ें हैं। तुम इस चमक धमक से मुतासर होकर उसके करीब गए थे और फिर तुमने अपना स्टैंडर्ड इतना लो रखा कि उन चीज़ों की चमक धमक ने वो सारे सुर्ख झंडे छोटे करके दिखाए जो तुम्हें पहले दिन से नज़र आ रहे थे। सुजैन बदली नहीं थी, वो वही रही जो हमेशा से थी। टॉक्सिक औरतें पहले दिन से अपने टॉक्सिक होने के सबूत दिखा देती हैं। ऐसे ही टॉक्सिक मर्द खुद को छुपा के नहीं रखते, फिर भी हम उनको मुंतखब कर लेते हैं क्योंकि हमारे अपने अंदर कमी होती है। यानी सूजी से शादी मेरी गलती थी, तुम्हें बुरा लगेगा लेकिन यही हकीकत है। ये तुम्हारी गलती थी, तुम्हारी चॉइस थी, क्योंकि हम दूसरों की उसी चीज़ से अट्रैक्ट होते हैं जिसकी या हमें खुद कमी होती है या हम अपने अंदर उसको पाल रखा होता है। हम अपनी वैल्यूज़ को दूसरों में तलाश करते हैं और यूं हम लोगों से कांटेक्ट होते हैं। अगर तुम्हें एक अच्छी, सच्ची, ऑथेंटिक औरत चाहिए तो तुम्हें सती चीज़ों से मुतासर होने की बजाय अपने स्टैंडर्ड को इतना ऊंचा करना होगा कि तुम लोगों के सतीपन के पार्ट झांक सको। किसी की दौलत तुम्हें मुतासर ना करे। तुम जब किसी लड़की से मिलो और आगे तुम बहुत सी लड़कियों से मिलोगे तो मैं चाहती हूँ कि तुम उस लड़की की पर्सनैलिटी से कुछ चीज़ें माइनस कर दो। उनकी चमकती धमकती शक्ल, उनकी दौलत, उनकी दिलरुबा बातें माइनस करके देखो कि पीछे क्या बचता है। क्या उसमें इखलाकी इकदार हैं? क्या वो सच बोलती है? क्या उसके अंदर बहुत सी इनसिक्योरिटीज़ और एहसास कमतरी तो नहीं है? क्या उसने अपनी कशिश, दौलत और नुमाइश चीज़ों को बना रखा है? जब तक तुम अपने अंदर मौजूद इस चीज़ को हील नहीं करोगे जो नुमाइशी चीज़ों की तरफ लपकती है, तब तक बियरबल तुम गलत लड़कियों का इंतखाब करते रहोगे। वो बहुत गौर से उसको सुन रहा था, वो उसी नरमी से कहे जा रही थी। माहिर तुम्हारी चॉइस के खिलाफ नहीं था, वो उन लड़कियों के खिलाफ भी नहीं था जिनको तुम पसंद करते हो, बल्कि माहिर तुम्हारे अंदर मौजूद उस चीज़ से वाकिफ़ है जो हमेशा एक ही जैसी लड़कियों की तरफ अट्रैक्ट होती है। अगर तुम अपनी ज़िंदगी में आने वाली तमाम लड़कियों का एक फ़्लो चार्ट बनाओ तो तुम देखोगे कि उनमें बहुत कुछ मुश्तरक है। सुजैन स्मार्ट थी, उसने सिर्फ रिलेशनशिप नहीं रखा बल्कि शादी भी की ताकि उसको इस रिलेशनशिप की कीमत मिल जाए। आज तुम सुजैन से बच के निकल गए हो, लेकिन कल को अगर तुमने अपने आप को दुरुस्त ना किया तो तुम फिर से इसी तरह की किसी लड़की के साथ फंस जाओगे। और मैं कैसे बेहतर का इंतखाब करूँगा? खुद को बेहतर बना के। वो कहते हैं ना कि तुम्हें जो खूबियाँ अपने लाइफ पार्टनर में चाहिए उनकी फहरिस्त बनाओ और फिर खुद वही फहरिस्त बन जाओ। तुम बेहतर लड़कियां अट्रैक्ट करोगे और खुद भी बेहतर लड़कियों की तरफ अट्रैक्ट होगे। फिर ये सती, चमकती धमकती लड़कियां जिनकी वैल्यूज़ नहीं हैं, जो झूठ बोलती हैं, अपने असल से दूर भागती हैं, अपने एहसास कमतरी को छुपा के रखती हैं, ये लड़कियां फिर तुम्हें पसंद नहीं आएंगी, तुम उनसे दूर भागोगे। लेकिन मुझे कैसे मालूम होगा कि कोई लड़की सच्ची और ऑथेंटिक है? क्योंकि लड़कियां एक्टिंग करती हैं और खुद पे मलमे चढ़ा के रखती हैं। जब तुम खुद अंदर से सच्चे बन जाओगे, अपने एहसास कमतरी से निकलकर अपने ज़ात पे मेहनत करोगे ना, अपनी वैल्यूज़ को ऊंचा करोगे, तब भरे मुजमे में से भी एक खालिस अच्छी लड़की को तुम दूर से पहचान लोगे। तुम्हें लोगों का सच और झूठ साफ साफ दिखाई देगा। वो लड़की ना तुम्हारी दौलत से मुतासर होगी, ना इन चीज़ों से जिनको पैसे से कोई भी खरीद सकता है। वो तुम्हारी ज़ात को जानने की कोशिश करेगी। वो तुमसे उन सती चीज़ों की वजह से मोहब्बत नहीं करेगी, बल्कि उसको तुम्हारे अंदर वो सब नज़र आएगा जो हमें नज़र आता है। मुझे, माहिर, मालिक, हम सबको बियरबोल की दौलत से या उसके ब्रांड्स वाले कपड़े जूतों से कोई दिलचस्पी नहीं है। हम बियरबोल को उसके अपने लिए पसंद करते हैं। तुम्हारा सेंस ऑफ ह्यूमर, तुम्हारा नरम दिल, हम इस सब के लिए तुम्हें पसंद करते हैं। जब अपने ऊपर से ये तहें उतार दोगे तब खालिस लड़कियां खुद ही तुम्हारी तरफ मुतवज्जा हो जाएंगी। समझ रहे हो? बियरबोल ने सर झुका लिया और गर्दन इस बात में हिलाई। मैं कोशिश करूँगा। तलाक के बाद सबसे अहम चीज़ थेरेपी होती है। दोस्तों के पास जाके अगर अपना गम निकालोगे तो वो तुम्हें सिर्फ तुम्हारी मर्जी की बात कहेंगे। इसलिए बेहतर है कि थेरेपिस्ट के पास जाओ, वो तुमसे नागवार सच बोलेगा। अगर तुम सच सुनने की ताब नहीं रखते होगे तो 1-2 सेशंस के बाद भाग जाओगे।
لیکن یاد رکھو تھراپی بہادر لوگوں کا کام ہے جو خود کو فیس کرنے کی ہمت کر سکتے ہیں۔ بیربل نے سر پھر سے ہلایا، ناک سے گیلی سانس اندر کھینچی، پھر چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا تو آنکھوں میں ممنونیت تھی۔ تھینک یو مالا، تھینک یو۔ وہ مسکرا کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں اپنا مورل بنانے جا رہی ہوں، اگر تم اپنے غم سے نکل آؤ تو میری مدد کروا دو، کیونکہ پینٹرز کو آنے میں کافی دیر لگے گی۔ بیربل نے مٹھی کی پشت سے آنکھیں رگڑی اور گردن اونچی کر کے اسے دیکھا۔ میں خود پہ محنت کروں گا اور ایک بہتر انسان بنوں گا، لیکن کل سے، آج میں کسی محنت کے موڈ میں نہیں ہوں۔ اوکے، لیکن میں دوپہر میں چلی جاؤں گی، مجھے ایک کام سے جانا ہے، میرے کچھ پارسل آئیں گے، تم ان کو میرے لیے سائن کروا دو گے؟ کروا دوں گا، وہ قدرے اکتاہٹ سے بولا، پھر چونک کے اسے دیکھا۔ تمہیں دوپہر میں کہاں جانا ہے؟ مالا ہلکا سا مسکرائی۔ سوزین بہت ٹاکسک لڑکی تھی، لیکن اس نے مجھے ایک پتے کی بات بتائی تھی، اسی کے بارے میں کچھ کرنے جا رہی ہوں۔ کیا؟ وہ بے قراری سے بولا، اس کا ذکر ابھی تک اس کو ڈسٹرب کر دیتا تھا۔ مالا جواب دیے بنا مسکراہٹ اچھالتی باہر ہال کی طرف چلی گئی۔ وہ کچھ دیر خفگی اور تجسس سے سوچتا رہا، پھر واپس اپنے باکس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ سوزین کی یادیں، تحفے، ہر شے ایک کوزے میں بند کر کے اس کے سامنے پڑی تھی۔ ہائی وے سے نظر آتی قرمزی عمارت کا فائبر گلاس سرما کی دھوپ میں چمک رہا تھا۔ سرخ رنگ کے 28 شیڈز سے بنی عمارت کے وسط میں صحن نما جگہ تھی، اوپر سے کھلی دائیں بائیں سیمنٹ کی دیواریں جن کے ساتھ بہت سے ورکرز کام کر رہے تھے۔ ایک برآمدے کے کونے میں ٹوٹ پھوٹ ہوئے رکھی تھی، ایک ستون جیسے بنانے کے بعد گرایا گیا تھا، اور اس کے ساتھ 3 لوگ کھڑے کسی بحث میں مصروف تھے۔ ان میں سے ایک ماہر فرید تھا، وہ جینز پہ جیکٹ اور سر پہ زرد ہیلمٹ پہنے ہاتھ پہلوؤں پر رکھے بے زاری سے کچھ کہہ رہا تھا۔ وہ تینوں افراد بار بار گردن اٹھا کر اوپر دیکھتے۔ ماہر افسوس سے سر نفی میں دائیں بائیں ہلاتا، پھر انگلی سے ان کو تنبیہ کرتا۔ بار بار وہ گھڑی دیکھتا، تب ہی ایک گلابی شرٹ اور زرد ہیلمٹ والا لڑکا جو مخنی سے وجود اور چھوٹے قد کا مالک تھا، بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا۔ سر، اندر ایک مسئلہ ہو گیا ہے، جونیئر انجینئر کی ایک مزدور سے لڑائی ہو گئی ہے۔ ماہر تیورا کے اس کی طرف جانب گھوما، ماتھے کی شکنوں میں اضافہ ہوا۔ اس سے پہلے کہ اسے کچھ کہتا، نگاہ لڑکے کے کندھے کے پیچھے کورٹ یارڈ کے وسط پہ پڑی اور وہ وہیں ٹھہر گیا۔ دھوپ سے چمکتے صحن کے وسط میں وہ کھڑی تھی، کیمل رنگ کا لمبا کوٹ پہنے، بازو سینے پر لپیٹے، کندھوں تک آئے کھلے بال اور چہرے پر مسکراہٹ۔ ایک دم سے جیسے اس زیر تعمیر عمارت کے پتھروں کی دھول اور پلستر کی مہک سارے سے انکا ہو گئی۔ ماہر کے وجود پہ چھائی کلفت دور ہوتی گئی۔ وہ ان سے معذرت کرتا ہوا تیزی سے اس کی طرف آیا۔ عمارت کے وسط کا یہ صحن، جس میں چاروں طرف دیواریں تھیں جن میں اونچی راہداریاں اور برآمدے بنے تھے، کسی بھی رنگ سے بے نیاز ابھی تک سرمئی دکھائی دیتا تھا۔ البتہ جیسے ہی مالا اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی، سرخ عمارت میں 2800 رنگ بھر گئے تھے۔ وہ اس کے عین سامنے جا رکا، دونوں کے درمیان شاید 4 فٹ کا فاصلہ تھا۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں ایک دفعہ بارش میں وہ لڑے تھے اور بہت بولے تھے، بہت سا غبار اپنے اندر سے نکالا تھا، اور آج جب عمارت مکمل ہونے جا رہی تھی تو ان کی توڑ پھوڑ بھی بہت حد تک مکمل ہو چکی تھی۔ کیسی ہو؟ اسے دیکھ کے ماہر کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ ٹھیک ہوں، ایک بات کرنے آئی تھی۔ تم آفس میں نہیں تھے اور فون آف تھا، شبنم نے بتایا کہ تم یہاں گئے ہو۔ او ہاں، اس نے پیشانی کو چھوا۔ کام میں بزی تھا، دھیان نہیں دے سکا۔ پھر گردن موڑ کے اونچی عمارت کو دیکھا۔ تم نے آرٹ ورک نہیں بنایا؟ گلہ آمیز مسکراہٹ سے واپس مالا کو دیکھا۔ اس لیے ہم بغیر آرٹ ورک کے ہی افتتاح کرنے جا رہے ہیں۔ کم از کم تم لوگ وقت پہ افتتاح کر رہے ہو، یہی بہت ہے۔ وہ گردن اونچی کر کے عمارت کو دیکھتی مسکرا رہی تھی۔ ماہر بے، وہ لوگ لڑ رہے ہیں اندر۔ گلابی شرٹ والے لڑکے نے جیسے اس کی معذرت نہیں سنی تھی، وہ بھاگتا ہوا پریشان سا ان کی طرف آیا تھا۔ ماہر نے گردن موڑ کے اسے دیکھا، آنکھوں میں گھور کے اشارہ کیا اور پھر واپس محلہ کی طرف متوجہ ہوا۔ اندر آ جاؤ۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ایک دوسرے برآمدے میں آ رکے۔ یہ وہ جگہ نہیں تھی جہاں وہ لڑے تھے، وہ برآمدہ اس کے مقابل تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کے ساتھ وہ اس عمارت کے کسی دوسرے حصے میں کھڑا ہوتا کہ یہاں کا ہر پتھر، ہر اینٹ، ہر کونا اس کے ساتھ گزرے لمحوں کا گواہ بن جائے۔
وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ایک دوسرے برآمدے میں آ رکے۔ یہ وہ جگہ نہیں تھی جہاں وہ لڑے تھے، وہ برآمدہ اس کے مقابل تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کے ساتھ وہ اس عمارت کے کسی دوسرے حصے میں کھڑا ہوتا کہ یہاں کا ہر پتھر، ہر اینٹ، ہر کونا اس کے ساتھ گزارے لمحوں کا گواہ بن جائے۔ ہماری اس دن کے بعد ٹھیک سے بات ہی نہیں ہوئی، وہ مسکرا کے کہہ رہی تھی۔ وہ درست تھی، وہ ایک دم سے بہت مصروف ہو گیا تھا، یا شاید وہ مالا کو ہر چیز پروسیس کرنے کا وقت دے رہا تھا۔ پھر عمارت کا افتتاح بھی عین سر پہ تھا۔ سوری، میں بیزی ہو گیا تھا، اسی لیے میں نے سوچا کہ تمہارے پاس آ کے تم سے ایک بات دو ٹوک پوچھ لوں۔ اوکے؟ ماہر نے جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈال لیے، غور سے اس کو سننے لگا۔ برآمدے میں تازہ پلستر اور کیروسین آئل کی مہک تھی۔ دائیں بائیں دو مزدور پلاسٹک کی شیٹ لے کر جا رہے تھے۔ ان کی کھڑکھڑاہٹ کم ہوئی تو مالا نے کہنا شروع کیا، اس دن اغوا میں جو تم نے کہا، میں اس کے بارے میں بات کرنا چاہتی تھی۔ ماہر نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ وہ جانتا تھا وہ کیا کہنے جا رہی ہے، اور اس نے اس موقع کے لیے کچھ سوچ کے رکھا تھا۔ اسے جیولرز پہ جانا تھا، اسے ایک انگوٹھی خریدنی تھی، اور اسے ہر وہ چیز کرنی تھی جو روایتی تھی۔ ہم اس بارے میں بات کریں گے مالا۔ اس کا فکرہ ابھی منہ میں ہی تھا جب گلابی شرٹ والا لڑکا، جسے وہ حیران پریشان سا صحن میں چھوڑ آیا تھا، اس برآمدے میں دوڑتا چلا آیا۔ سر، وہ میری بات نہیں مان رہے، آپ ان کو سمجھائیں۔ وہ قدرے جھنجھلایا ہوا بھی تھا۔ ماہر نے دانت پیس کے بہت ضبط سے اسے دیکھا۔ 5 منٹ صبر کرو، میں آتا ہوں۔ وہ بڑا سا منہ بنا کے پیچھے ہٹ گیا۔ وہ واپس مالا کی طرف متوجہ ہوا، تناؤ بھری مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا۔ وہ البتہ اطمینان سے مسکرا رہی تھی، وہ جیسے سوچ کے آئی تھی کہ اسے بات کرنی تھی۔ کیا تم اس بات کو ٹال رہے ہو؟ نہیں نہیں، میں صرف ان چیزوں میں پھنسا ہوا ہوں، اور میں چاہتا تھا کہ تم اس سب کو پروسیس کر لو۔ میں نے پروسیس کر لیا ہے، لیکن مجھے تھوڑی سی کلیئرٹی چاہیے۔ دور کہیں زور سے دھپ کی آواز آئی تو دونوں نے چونک کے اس طرف دیکھا۔ مغربی دیوار کے ساتھ زمین پر چند بوریاں گری تھی جو اوپر لگے مزدوروں کے لفٹر سے شاید پھسلی تھی۔ اف! ماہر واپس اس کی طرف متوجہ ہوا۔ ہم بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں۔ اس نے دائیں بائیں دیکھا، وہاں بیٹھنے کی کوئی جگہ نہیں تھی، البتہ مالا جیسے طے کر کے آئی تھی۔ وہ اپنے کوٹ سمیت ایک ستون کے کنارے زینوں پر بیٹھی، یوں کہ کمر ستون سے لگا لی اور گھٹنے اس کی طرف۔ وہ بد وقت سامنے آ کے بیٹھا، کن آنکھوں سے اسے دیکھ سکتا تھا۔ 4 فٹ کے فاصلے پر کھڑا مخنی نوجوان ناراضی سے اسے دیکھتا فون پر بات کر رہا تھا۔ جب تم نے کہا کہ ہم ایک ساتھ اپنا خیمہ لگائیں، یعنی کسی کمرے سے ویلڈنگ مشین کے چلنے کی سیٹی جیسی آواز سنائی دی۔ مالا کو آواز اونچی کرنی پڑی۔ یعنی ہم اپنی زندگی ساتھ تعمیر کریں، تو اس سے مراد؟ سر ماہر بے! گلابی شرٹ والا نوجوان بازو لہراتا اس کو بلا رہا تھا۔ ماہر نے ہاتھ اٹھا کے اسے روکا اور بہت ضبط سے واپس مالا کی طرف متوجہ ہوا۔ تم کہہ رہی تھی؟ جب تم نے کہا کہ ہم اپنی زندگی ساتھ شروع کریں، ماہر نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ مجھے کوئی جلدی نہیں ہے، تم بھی یہی ہو، میں بھی یہی ہوں۔ میں تم پر کچھ مسلط نہیں کرنا چاہتا، تم وقت لے سکتی ہو، اور میں کسی بھی چیز کو بہت رش نہیں کرنا چاہتا۔ جب تم ذہنی طور پر تیار ہو تب ہم اس بارے میں بات۔ کن آنکھوں سے گلابی شرٹ قریب آتی دکھائی دی۔ ماہر فرید مٹھیاں بھینچ کے اس کی طرف پلٹا۔ کیا ہے؟ کھا جانے والے انداز میں اسے گھورا۔ ماہر بے، انہیں سنبھالیں، وہ میری نہیں سن رہے۔ صبر کرو، میں آ رہا ہوں۔ وہ واپس مالا کی طرف مڑا اور زبردستی مسکرایا۔ مالا، ہمیں بیٹھ کے بات کرنے کا ٹائم نہیں مل رہا ماہر، اس میں زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ مجھے بس تم سے آمنے سامنے بات کرنی تھی تاکہ مجھے کلیئر ہو کہ تم کیا چاہتے ہو۔ مالا، تمہیں جتنا وقت چاہیے۔ مجھے وقت نہیں چاہیے، مجھے کلیئرٹی چاہیے۔ وہ جھنجھلائی ہوئی نہیں تھی، سنجیدہ تھی، پرسکون۔ تم کس طرح چاہتے ہو کہ ہم اپنی زندگی ایک ساتھ شروع کریں؟ ویلڈنگ کی آواز میں ایک دم تیزی آ گئی۔ دوسری دیوار کے ساتھ کھڑا لفٹر 2 مزدوروں کو اٹھائے نیچے اتر رہا تھا، اور 4 مزدور اونچی پکار کے ساتھ کچھ کہہ رہے تھے۔ ماہر فرید کو دھول اور پلستر کی مہک حلق میں اترتی محسوس ہوئی۔ اس نے ہیلمٹ اتار کے نیچے رکھی۔ وہ یہ گفتگو اس طرح نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تم جانتی ہو کہ میں کیا چاہتا ہوں، تم ہمیشہ سے جانتی تھی مالا۔ مجھے تمہارے منہ سے سننا ہے تاکہ میں کلیئر ہوں اور اپنی فیملی کو کچھ بتا سکوں۔ ماہر بے، گلابی شرٹ اب 5 فٹ کے محفوظ فاصلے پر کھڑا اب 2 مزید آدمیوں کے ساتھ اس کو پکار رہا تھا۔ ماہر فرید نے بد وقت ان سب کو نظر انداز کیے اپنی توجہ سامنے بیٹھی لڑکی پہ مرکوز کیے رکھی، جس کو دائیں بائیں کسی شے کی پرواہ نہیں تھی۔ I want you to be my wife۔ وہ یہ سب اس طرح نہیں کہنا چاہتا تھا،
उड़ते हुए चूने और पेंट की महक, वेल्डिंग की आवाज़ और चिंगारियों के दरमियान, मजदूरों के शोर और सुरमई दीवारों से घिरे अहाते के दरमियान वो इस बात को किसी रेस्टोरेंट में ऊंची मोमबत्तियों, मध्यम रोशनियों, फूलों की महक और एक अंगूठी के साथ कहना चाहता था। कशमाला चंद लम्हे उसको देखती रही, फिर हल्का सा मुस्कुरा दी। ओके, उसने सर इस बात में हिलाया। तुम चाहते हो कि हम शादी कर लें? वो मुस्कुराहट दबाए पूछ रही थी। आंखें सरमा की धूप से सुनहरी माइल लग रही थी। माहिर बे, मजदूरों की लड़ाई का शोर अंदर से कहीं से उठ रहा था। गुलाबी शर्ट उसे गुस्से से पुकार रहा था, लेकिन वो सिर्फ उन आंखों में देख रहा था। मैं चाहता हूँ कि तुम और बदर मेरी फैमिली बन जाओ और मैं और तुम एक साथ अपना घर बनाएं। हमने एक लंबी ज़िंदगी गलत जिद, अना, गलत फहमियों की वजह से ज़ाया की है। हम मुख्तलिफ हालात में नहीं मिल सकते थे, हम इन्हीं हालात में मिलना था और इस वक्त हम अपने हालात मुख्तलिफ कर सकते हैं। लिफ्टर धप से ज़मीन पर रुका। मजदूर नीचे उतरे। तुर्किश जुबान में ज़ोर ज़ोर से बोलते वो जर्द टोपियों के दूसरे गिरोह के साथ लड़ रहे थे। वेल्डिंग की आवाज़ भी तेज़ हो गई थी, जैसे अंदर किसी कमरे में चिंगारियां निकल रही हों। माहिर को अपनी आवाज़ ऊंची रखनी पड़ी। कशमाला खानुम, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? उसने कहते हुए दाएं बाएं देखा। वहाँ कुछ भी नहीं था, किसी बोतल का ढक्कन भी नहीं, मोमबत्ती का धागा भी नहीं। फिर बेचारगी से वापस उसको देखा। स्टून से टेक लगाए बैठी माला, जिसकी टोपी से बाल निकल के कंधों पर गिर रहे थे, मुस्कुरा रही थी। ओके, उसने फिर से सर इस बात में हिलाया। कब? वो खाली हाथ बैठा था। दुनिया की सारी दौलत होने के बावजूद इस वक्त उसके पास कुछ नहीं था उसको देने के लिए। बेचारगी और बेबसी से सिर्फ मुस्कुरा के पूछा। यकदम सारी आवाज़ें, शोर, धूल, मट्टी, हर चीज़ महसूस होना बंद हो गई थी। मैं अपनी फैमिली से पूछती हूँ कि वो कब आ सकते हैं, माही और मोहित, और फिर मैं तुम्हें बताऊंगी। और माला रुकी। माहिर के आबरू ताज्जुब से इकट्ठे हुए। इतने बरसों में कशमाला मुबीन को वो इतना तो जान गया था कि एकदम उसके जहन में झुमाका सा हुआ। ये कशमाला की तमहीद थी। वो कुछ और कहने आई थी और वो गौर से उसे देख रहा था। गुलाबी शर्ट फिर से उसकी तरफ लपका। माहिर ने बाजू लंबा करके उसे रोका। वो 4 फुट के फासले पर रुक गया। मालूम था अब वो पिटेगा। सुजैन? सुजैन क्या? सुजैन ने मुझे एक बात कही थी जो मेरे दिल से निकल नहीं सकी। तुमने कहा अब हमारे हालात मुख्तलिफ हो चुके हैं, लेकिन मेरे अंदर की औरत मुकम्मल तौर पर हील नहीं हुई। मेरे अंदर अभी भी इनसिक्योरिटीज़ मौजूद हैं। अंदर कमरे से आती वेल्डिंग की आवाज़ खामोश हो गई थी। ना होती तब भी वो उसका एक एक लफ्ज़ सुन सकता था। वो कोट की जेब में हाथ डाल के कुछ निकाल रहा था। गिरेबान में झूलती स्याह फाख्ता धूप में धमक रही थी। मुझे तुमसे एक सिक्योरिटी चाहिए। माहिर ने खाकी लिफाफे को देखा और फिर उसे। प्रीनप। उसे जैसे ताज्जुब हुआ था। नहीं माहिर, मुझे किसी किस्म का प्रीनप साइन नहीं करना। लेकिन उसने जैसे थूक निगला और लिफाफा उसकी तरफ बढ़ाया। मैंने अपने वकील से बदर की गार्डियनशिप के पेपर्स बनवाए हैं और मैं चाहती हूँ कि तुम उनको साइन करो। और बेशक ज़ियाद उसका बाप है, लेकिन ज़ियाद एक अनस्टेबल इंसान है। जल्द या बदेर वो किसी जुर्म की पादाश में या जेल चला जाएगा या किसी मफरूर की तरह ज़िंदगी गुजारेगा। वो कभी बदर के पास मौजूद नहीं होगा। अगर तुम और मैं अपनी ज़िंदगी एक साथ शुरू करने जा रहे हैं तो मैं चाहती हूँ कि तुम बदर के गार्डियन बन जाओ। मैं तुम्हें ये नहीं कह रही कि तुम उसके बाप बनो। उसका बाप सिर्फ एक था, है और रहेगा। मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ उसका ख्याल रखो, उसकी हिफाजत करो और बस। उसने थूक निगला। वो ये नहीं कह सकती थी कि उससे मोहब्बत करो। शायद यह माहिर फरीद के लिए मुमकिन ना हो, शायद वक्त के साथ ये मुमकिन हो सके। माहिर ने 2 उंगलियों से गुलाबी शर्ट को इशारा किया। वो भागता हुआ उसकी तरफ आया। माहिर बे, आप जल्दी से पेन दो। उसने लिफाफा चाक करते हुए कागज़ निकाला। एक नज़र उसको पड़ा, तब तक लड़का पेन उसकी तरफ बढ़ा चुका था। माहिर ने घुटने पर कागज़ रखे, दस्तखत किए, फिर लिफाफा उसे वापस किया। कुछ कहने लगा, फिर गुलाबी शर्ट को घूरा। तुम क्यों खड़े हो? वापस जाओ। वो मुंह बनाता वापस पलट गया। तब वो माला की तरफ मुतवज्जा हुआ। बदर तुम्हारा हिस्सा है। माला बदर के बगैर अधूरी है। तुम अगर मुझसे ये पेपर साइन ना करवाती तब भी मैं उसका गार्डियन हूँ और रहूँगा। लेकिन ये कागज़ अगर तुम्हें ये सिक्योरिटी देता है तो मुझे इसको साइन करने में कोई तामल नहीं है। वो उसकी आंखों में देख के नरमी से कह रहा था। वो मुस्कुरा दी। सब्ज़ आंखों में नमी आने लगी। थैंक यू।
माहिर अब फिर से उस कागज़ पे निगाहें दौड़ा रहा था। किसी $10 फी घंटा वाले ऑनलाइन वकील से बनवाया है ये पेपर। वो शर्मिंदा हो गई। $25 फी घंटा। माहिर ने छी छी कह के अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाया। मैं ये गार्डियनशिप पेपर्स अपने वकील से बनवा के इनको प्रॉपर तरीके से लीगलाइज करके 2 दिन में तुम्हारे हवाले करूँगा। तुम मुझे बता देती तो तुम्हारे ये $25 ज़ाया ना होते। मेरे होते हुए तुम्हें इन चीज़ों की परवाह करने की ज़रूरत नहीं है। वो अपना कोट झाड़ते हुए साथ ही उठी। हाँ, मैंने कहा था ना, तुमसे शादी मैं तुम्हारी दौलत के लिए ही करूंगी। माहिर फरीद ने गहरी सांस ली और उसकी तरफ घूमा। अब वो उसकी फातिहा पढ़ने के लिए तैयार था। गो के वहां से जाते हुए कशमाला मुबीन के चेहरे पर मुस्कुराहट थी, लेकिन माहिर के दिल से वो कलक खत्म ही नहीं हो रहा था। सारा दिन बेजारी से उस सुर्ख इमारत में गुजर गया। हर गुजरते लम्हे के साथ उसे अफसोस हो रहा था वो ये सब कुछ वैसे नहीं कर सका जैसे उसे करना चाहिए था। वो इस गुफ्तगू को प्लस्तर और चूने के ढेर के दरमियान नहीं करना चाहता था, लेकिन गुज़श्ता चंद दिनों में वो इतना मसरूफ़ हो गया था या शायद माला को इस सब को प्रोसेस करने का वक्त दे रहा था। दोनों सूरतों में गलती उसी की थी। मगरिब का अंधेरा फैल रहा था जब वो सुर्ख इमारत से निकला। उर्दल से कार की चाबी ले ली। चेहरे पर झंझलाहट थी। ड्राइव करते हुए कार सड़क पर डाल दी। साथ ही कार फोन पे माला को कॉल मिलाने लगा, फिर रुक गया। नहीं, वो ये फैसला खुद करेगा। इस मामले में उसको मेहनत और कोशिश खुद करनी होगी, क्योंकि वो मर्द था। कार आगे बढ़ती जा रही थी और शहर की सड़कों पर रश वीकेंड के बाइस ज्यादा था। रात धीरे धीरे फैल रही थी और वह सुरख पुल के ऊपर ड्राइव कर रहा था जब कार फोन पे एक नंबर जगमगाने लगा, 1 in 50। अमूमन इस नंबर को देख के माहिर फरीद के चेहरे पे मुस्कुराहट आती थी। जहन में माला का कहा फिक्रा गूंजने लगा। वो अपनी फैमिली को इन्फॉर्म करना चाहती थी। माही से उसका हमेशा एक दोस्ताना ताल्लुक रहा था और वो जानता था अगर कोई शख्स उस नए ताल्लुक पे बहुत खुश होगा तो वो मुबैना मुबीन थी। माहिर के चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। उंगली से बटन दबाया तो कार में मुबैना मुबीन की आवाज़ गूंजी। कैसे हैं आप माहिर बे? उसने एक्सीलेटर पे पैर का दबाव बढ़ाया, एक कार को ओवरटेक किया और बैक व्यू मिरर में देखते हुए जवाब दिया, मैं ठीक हूँ माही, तुम कैसी हो? बच्चे कैसे हैं? और तुम्हारा हस्बैंड? उसने याद करने की कोशिश की। माही के शोहर का क्या नाम था, लेकिन वो भूल गया था। उसका शोहर अमूमन पिक्चर में नहीं होता था, इसलिए उसे याद नहीं रहता। हम सब ठीक हैं। खामोशी छा गई। पहले उसे लगा उसका वहम है, लेकिन खामोशी का दौरानिया भरा तो वो खनकारा, यकीनन माला ने तुमसे बात की होगी। जी, उसने बात की थी। मुबारक हो आप दोनों को। मैं आपके लिए खुश हूँ। उसकी आवाज़ में खुशी नहीं थी, उसकी आवाज़ स्पॉट थी। माहिर को अपनी गर्दन के पीछे कुछ रेंगता हुआ महसूस हुआ। थैंक यू माही। वो अल्फाज का चुनाव एहतियात से कर रहा था। खामोशी फिर छा गई। मैं जानती हूँ आपने ये फैसला बहुत सोच समझ के किया होगा, लेकिन क्या मैं आपसे चंद बातें पूछ सकती हूँ? पूछो माही। उसने फिर से बैक व्यू मिरर में देखा। पीछे एक कार के हेडलाइट्स चमके थे, नीली जीप, और फिर एक दूसरी कार उसके सामने आ गई। उसको लगा उसने उस कार को सुबह भी अपने आस पास देखा था। आपकी मंगनी तो कुछ अरसा पहले तक अपनी कज़न से हुई थी, क्या वो ख़त्म हो गई? क्या माला ने उसके बारे में नहीं बताया? उसका लहजा मज़ीद मुहतात हो गया। दोनों के दरमियान ऐसा तनाव छाया जो इस्तांबुल से वैनकूवर तक फैल गया था। बताया था, लेकिन मैं आपसे सुनना चाहती हूँ। अपनी कज़न से कमिटमेंट करने के बाद आपने उसको छोड़ दिया और माला आते ही उससे कमिटमेंट कर ली। क्या ये बात मुनासिब है माहिर बे? माहिर ने गहरी सांस ली, एक्सीलेटर से पाँव ढीला किया, रफ्तार स्लो हुई। वो कार को आखिरी लेन में ले गया। माही, ये सब इतना आसान नहीं है कि मैं 2 फिक्रों में इसकी वजाहत कर दूं। मैं आपसे वजाहत नहीं मांग रही, बल्कि मैं आपको कुछ याद दिलाना चाहती हूँ। मैं सुन रहा हूँ। उसके सारे असाब तन गए थे। दूसरे हाथ से टाई की नोट ढीली की। आपकी शादी की सारी तैयारियां हो चुकी थी। जिस लड़की से आपकी शादी होनी थी वो आपकी कज़न थी, चचा की बेटी। आपने एक लम्हे में उससे की हुई कमिटमेंट तोड़ दी। क्या गारंटी है कि आप माला को बीच रास्ते में नहीं छोड़ देंगे? तुम्हें क्यों लगता है मैं माला को छोड़ दूंगा? क्या तुम मुझे जानती नहीं हो? वो जैसे हैरान हुआ था। मैं आपको जानती हूँ और आप मुझे। आपने बड़े बड़े मौक़ों पे हमारी मदद की है, यहाँ तक कि बदर को वापस लाना भी आपका ही कमाल था। आपके हम दोनों बहनों पे बहुत एहसान हैं, लेकिन मैं एहसानों की बात नहीं कर रही, मैं कमिटमेंट की बात कर रही हूँ। माला से आपने अगर कमिटमेंट की है तो क्या आपको यकीन है कि आप इस कमिटमेंट को निभाएंगे?
اس کے حلق میں جیسے بہت سے کانٹے اگ آئے، بہت دفعہ ہونٹ کھولے اور پھر بند کیے۔ تم میری اور مالا کی کہانی سے واقف ہو، ہمارا 7 برسوں کا ہے، ہم الگ نہیں ہو سکتے، ہم ہمیشہ ایک دوسرے کو واپس ڈھونڈ لیتے ہیں۔ میں نے اس سے کیا ہوا وعدہ کبھی نہیں توڑا۔ آپ لاہور سے بھی چلے گئے تھے اس کو کچھ بتائے بغیر، تب حالات مختلف تھے، لیکن آپ تو وہی ہیں ماہر بے۔ کیا گارنٹی ہے کہ اس دفعہ آپ میری بہن کو بیچ راستے میں نہیں چھوڑ دیں گے؟ اس نے اسٹیئرنگ کا رخ گھمایا، کار ایک دوسری سڑک پر ڈالی، بیک ویو مرر میں پھر سے نیلی جیپ کی جھلک دکھائی دی۔ ماہر نے ایکسیلیٹر پہ دباؤ بڑھا دیا۔ تمہیں کس چیز کا خوف ہے ماہی؟ میری بہن نے بہت دکھ دیکھے ہیں، اس نے اپنی طرف سے ایک درست فیصلہ کیا تھا، وہ درست نہیں نکلا۔ ایک مرد نے اس کو اندر باہر سے توڑ کے رکھ دیا۔ اس نے اپنے بچے کو اکیلے پالا ہے۔ میں نے اس کو بہت عرصہ بہت سے لوگوں سے ملوانے کی کوشش کی، لیکن اس کو ہر شخص کے بارے میں دور اندر یہی خوف ہوتا تھا کہ وہ اسے بیچ راستے میں چھوڑ دے گا۔ ابینڈنمنٹ کی انسیکیورٹی، آپ کے بارے میں وہ مطمئن ہے، اس کو لگتا ہے آپ اس کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، لیکن مجھے آپ کے منہ سے سننا ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ میری بہن کو دوبارہ تکلیف ملے۔ اگر آپ اپنی کزن سے کمٹمنٹ توڑ سکتے ہیں تو آپ مالا سے کمٹمنٹ بھی توڑ سکتے ہیں، اور اگر آپ نے میری بہن کو بیچ راستے میں چھوڑا تو آپ کو مجھے جواب دینا ہوگا۔ بولتے بولتے ماہی کا سانس پھول گیا تھا۔ ماہر فرید نے گہری سانس لی۔ بیک ویو مرر میں دکھائی دیتی نیلی جیپ اب بہت دور رہ گئی تھی۔ اس کے چہرے پہ بہت سا تناؤ اور تشویش تھی، البتہ جب وہ بولا تو آواز پرسکون تھی۔ میں اسے کبھی نہیں چھوڑوں گا، نہ اسے کبھی اکیلا کروں گا، چاہے زندگی میں جو بھی مقام آئے، میں اس کے ساتھ تھا، ہوں اور رہوں گا، سوائے اس صورت میں کہ اس نے بہت کچھ حلق میں اتارا کہ میری زندگی ختم ہو جائے اور موت ہمیں جدا کر دے۔ اس کے علاوہ میں کبھی اسے چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ میں تمہیں کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا، بس وعدہ کر سکتا ہوں۔ دوسری طرف پھر سے خاموشی چھا گئی، البتہ 2 بڑے اعظموں کے درمیان پھیلا تناؤ جیسے بہت کم ہوا تھا۔ مجھے آپ ہمیشہ سے اچھے لگتے تھے، آپ میرے دوست بھی ہیں، محسن بھی ہیں، لیکن مجھے اپنی بہن آپ سے کہیں زیادہ پیاری ہے، اور میں صرف یہ نہیں چاہتی کہ اس کو پھر سے تکلیف ملے۔ اس لیے وہ جیسے آنسو روکنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کی آواز بھیگ چکی تھی۔ آپ ہر روز اس عہد کو دہرائیں گے کہ آپ مالا کو کبھی بیچ راستے میں اکیلا نہیں چھوڑیں گے؟ نہیں چھوڑوں گا۔ رابطہ منقطع ہو گیا، آواز سرد پڑ گئی اور کار خاموش ہو گئی۔ اس نے دل میں دہرایا، نہیں چھوڑوں گا، سوائے اس کے کہ موت ہمیں جدا کر دے۔ پھر سپیڈ بڑھا دی، البتہ اس کی آنکھیں بار بار بیک ویو مرر کی طرف اٹھتی تھی۔ وہ جیپ اب اس کا تعاقب نہیں کر رہی تھی۔ جیولری سٹور کے اندر چکا چوند روشنیاں پھیلی تھی۔ وہ پارکنگ سے نکلا اور ایک دفعہ دائیں بائیں دیکھا۔ دور دور تک کہیں بھی اس نیلی کار کا نام و نشان نہیں تھا۔ ماہر نے سر جھٹکا۔ جو وقت مکتوب تھا اس سے نہ کوئی ایک لمحہ آگے بڑھ سکتا تھا نہ پیچھے۔ پھر اسے کس چیز کی پرواہ تھی؟ ڈر کیسا؟ وہ سٹور میں داخل ہوا تو سوٹ میں ملبوس ایک لڑکی اس کے سامنے آئی۔ خوش آمدید ماہر بے، آپ کی اپائنٹمنٹ بیرین خانم کے ساتھ ہے، آپ بیٹھیے، وہ آتی ہوں گی۔ وہ مسکرا دیا، تنے اعصاب جیسے ڈھیلے کرنے کی کوشش کی، البتہ ذہن کے پچھلے کسی خانے میں خطرے کی گھنٹی بار بار بج رہی تھی۔ جب تک وہ ان مخملی صوفوں پہ بیٹھا، بیرین خانم آئی اور ایک کے بعد ایک جیولری ڈش اس کے سامنے رکھتی گئی۔ وہ نیلی جیپ اس کے ذہن سے محو ہو چکی تھی۔ جیولری کیسز میں چمکتی دمکتی بہت سی انگوٹھیاں رکھی تھی، بیگٹس، سولیٹیئرز، آڑی ترچھی شکلوں والے ہیرے۔ اس کی نگاہ ان تمام آنکھیں خیرہ کرتے پتھروں پہ پھسلتی گئی۔ زارا کو اس نے پلاسٹک کا ایک ٹکڑا تھما دیا تھا۔ وہ اپنے لیے انگوٹھی خود لے آئی تھی اور اس کے لیے ایک بہت بڑا کریڈٹ کارڈ بل چھوڑ گئی تھی، مگر کشمالہ زارا نہیں تھی۔ ماہر نے سوچ بھی کیسے لیا کہ اسے چھوڑ دے گا؟ وہ زارا کی مثال دے رہی تھی۔ مالا اور زارا کا کیا مقابلہ تھا؟ اف! اس نے ذہن کو واپس ان سخت ترین کاربن کے پتھروں پہ مرکوز کرنے کی کوشش کی۔ سیلز مینیجر ٹویزر نے ایک آنسو شکل والی انگوٹھی اٹھا کے اس کو اس کی خصوصیات بتا رہی تھی۔ ڈائمنڈ کی کلیرٹی، کٹ، اس کا رنگ۔ ماہر فرید نے پہلو بدلا۔ یہ ساری انگوٹھیاں زارا جیسی عورتوں کے لیے تھی، مالا کے لیے وہ کیا لے سکتا تھا؟ جب وہ ہر انگوٹھی پہ نفی میں سر ہلاتا گیا تو وہ بیرین خانم ساتھ والے صوفے پر بیٹھی، بازو سے مخملی ڈش کو پرے دھکیلا اور ماہر فرید کی آنکھوں میں دیکھا۔ آپ کو کس طرح کی انگوٹھی چاہیے؟ وہ چند لمحے بے بسی سے سوچتا رہا۔ ایسی چیز جو اس کو اچھی لگے۔ کیا آپ
उन को अपने साथ ला सकते हैं? उसने नफ़ी में सर हिलाया। मैं अपनी पसंद से उसकी पसंद की चीज़ लेना चाहता हूँ। सेल्स मैनेजर ने समझते हुए सर ऊपर नीचे हिलाया। ये सिर्फ तब ही हो सकता है जब आप उसको अच्छे से जानते हों। कि आप उसको अच्छे से जानते हैं माहिर बे? एक लम्हे के लिए माही की बातें, नीली जीप का ताकुब और चूने और प्लास्टर से भरी सुर्ख इमारत की महक हर शय जैसे उसके वजूद से उतर गई। वो मुस्कुरा दिया। तने असाब ढीले हो गए। मैं उसको बहुत अच्छे से जानता हूँ। सेल्स मैनेजर इसी दिलफरेब अंदाज में मुस्कुराई। फिर बताइए, उसको इस दुनिया में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? उसका बेटा। सेल्स मैनेजर ने सर दाएं बाएं हिलाया। मादी चीज़ों में, इंसानों में नहीं। उसने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर कंधे उचका दिए। शायद उसका कैमरा, वो फोटोग्राफर है। शायद उसका पेंट ब्रश। उसने याद करने की कोशिश की। वो क्या चीज़ अपने साथ रखती थी अपनी हर कैद से निकलते हुए, एक नई कैद में जाते हुए, एक मुल्क से फरार होते हुए, दूसरे मुल्क में जाते हुए, एक घर को छोड़ के दूसरे घर में आते हुए। वो क्या चीज़ है जो माला से कभी जुदा नहीं हुई थी? वो एकदम चौंका। उसके पौधे। सेल्स मैनेजर खुल के मुस्कुराई। 1 मिनट, वो कह के उठी, और जब वो वापस आई तो उसके हाथ में एक स्याह मखमली केस था जिसके ऊपर एक अंगूठी जगमगा रही थी। उसने 2 अंगुलियों से पकड़ के अंगूठी माहिर के सामने की। रोज़ गोल्ड रंग की अंगूठी पे नन्हे हीरों से एक पत्ता बना था। माहिर फरीद ने बिला आखिर मुस्कुरा के गहरी सांस ली। उसको ये पसंद आएगा। आज के सारे दिन में सबसे अच्छा यही हुआ था। ज्वेलरी स्टोर के मुकाबिल सड़क के किनारे वो नीली जीप खड़ी थी। हेडलाइट्स भी बुझी थी और ड्राइविंग सीट पर बैठा ज़िया सुल्तान स्टोर की ग्लास वॉल को देख रहा था। यहाँ से उसे माहिर फरीद नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन वो जानता था वो यहाँ क्यों आया था। उसने एक्सीलेटर पर पैर रखा और जीप को जान से भगा के आगे ले गया।